السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ بلا شبہ یہ دنیا فانی ہے، آخرت ہی جاودانی ہے، موت کسی کو بھی نہیں چھوڑے گی، یہ فرمان ربانی ہے۔ اس لیے ہمیں اس دنیا کی مختصر سی زندگی میں اپنی آخرت سنوارنے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ مرنے کے بعد قبر اور جہنم کے دردناک عذاب سے نجات پا سکیں، اور موت کا فرشتہ نظر آتے ہی جنت کی بشارتیں ملنی شروع ہو جائیں، اور قبر تک پہنچتے ہی جنت کے خوشبودار بستر اور جنت کی خوشگوار ہواؤں میں میٹھی نیند سو جائیں۔ اسی اہم اور عظیم الشان مقصد کے تحت اسلامک انفارمیشن سینٹر شروع کرنے جا رہا ہے ابوالبیان رفاعت سلفی کے ذریعہ سفر آخرت نامی کورس، جو 4 مہینوں پر مشتمل ہوگا، جس میں انشاءاللہ فضیلت الشیخ ابوالقاسم فاروقی حفظہ اللہ کی مشہور کتاب قبر سے حشر تک پڑھائی جائے گی۔ کورس کا آغاز 6 اگست بروز سنیچر 2022 سے ہوگا۔ کورس کا وقت بروز سنیچر اور اتوار دوپہر 3 بجے سے 4 بجے تک رہے گا۔ رجسٹریشن فیس 200 روپے ہے۔ کورس کے آخر میں آن لائن امتحان ہوگا، اور تمام شرکا کو سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا جائے گا۔ جو حضرات اس کورس میں شریک ہونا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ اس نمبر پہ رابطہ کریں 7045788256، اور خواتین اس نمبر پہ رابطہ کریں 7045788253۔